बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज जो हम लेसन पढ़ रहे हैं उसका टाइटल है द प्रपोज़ल। और डियर स्टूडेंट्स, आप अपनी टेक्स्ट बुक निकालिए, पेज नंबर 162 पर हम पढ़ रहे हैं। पेज नंबर 162 जो हमारी टेक्स्ट बुक आप में है, आप अपनी किताब को अपने सामने रखिए और पेन और कलम को भी हाथ में रखिए। तो यहाँ पर हमने देखा कि लोमो जो है अब वापस जा रहा है, तो झगड़ा करके लड़ाई करके अब इस चुबुको के घर से निकलता है। तो नतलिया को जब ये इस बात का पता लगता है कि लोमो असल में प्रपोज़ल लेकर आया था, उसके लिए उसके शादी के लिए उसका हाथ मांगने के लिए आया था, तो उसने बहुत ही जो है गुस्से में अपने बाप से कहा कि उसको वापस ले आओ, आइवान को वापस ले आओ। और आपने क्या किया? तो अब देखिए नतलिया जो है क्या कह रही है। आप पेज नंबर 162 निकालिए और देखिए, नतलिया, व्हाट हैव यू डन टू मी, फैच हिम बैक, फैच हिम। नतलिया अपने बाप से कह रही है, चुबुको से कह रही है, तो जो है नहीं, नतलिया कह रही है उन्होंने मुझे क्या कर दिया है, इसे वापस लेकर आओ, इसे वापस लेकर आओ। तो ये जो है अपने बाप से कह रही है कि आप जो है आप ऐवान को वापस ले आओ। ए पाज, एक थोड़ी सी खामोशी। चुबुको रनस इन, चुबुको अंदर आता है, दौड़ के आता है। चुबुको, ही इज़ कमिंग एंड सो ऑन, डी विल टेक हिम, उफ, टॉक टू हिम योर सेल्फ, आई डोंट वांट टू। वो आ रहा है और वगैरह वगैरह, शैतान उसे ले जाए और उससे खुद बात कर लेना। मैं उसे बोलना नहीं चाहता, मैं उससे बात करना नहीं चाहता। नतलिया वेल्स, फैच हिम। नतलिया रोती है, चिल्लाती है, उसको ले आओ, उसको वापस ले आओ। चुबुको येल्स, चुबुको क्राइज, शाउट्स, ही इज़ कमिंग, वो आ रहा है। आई टेल यू, मैं तुम्हें बता दिया। ओह व्हाट अ बर्डन, अरे कितनी मुसीबत है। लॉर्ड, टू बी द फादर ऑफ ए ग्रोन अप डॉटर, एक जवान लड़की का बाप होना जो है, या खुदा ये कितनी मुसीबत की बात है। आई विल कट माई थ्रॉट, मैं अपना गला काट लूँगा। आई विल इंडीड, सचमुच में मैं ऐसा कर लूँगा। वी कर्सड हिम, हमने उसको बुरा भला कहा। वी कर्सड हिम, हमने उसको बुरा भला कहा। एब्यूज्ड हिम, उसको गालियाँ दी। ड्रू हिम आउट, उसको बाहर भगाया, उसे बाहर भगा दिया। एंड इट इज़ ऑल यू, और ये सिर्फ तुम्हारी वजह से। किसे कह रहा है? ये चुबुको नतलिया से कह रहा है। चुबुको, नतलिया, नो इट वाज यू, नहीं ये आपकी वजह से हुआ। चुबुको, आई टेल यू इट इज़ नॉट माई फॉल्ट, मैं तुमसे कह देता हूँ ये मेरा कसूर नहीं है। लोमो अपीयर्स एट द डोर, अब लोमो जो है दरवाजे पर दिखाई देता है। नाउ यू टॉक टू हिम योर सेल्फ, चुबुको कहता है अपनी बेटी नतलिया से, अब लोमो वापस आ गया, अब आप खुद उससे बात कर लो, मैं बात करने वाला नहीं हूँ। लोमो इंटर्स एग्जॉस्टेड, क्योंकि आपको पता है कि लोमो जब भागा था यहाँ से तो दौड़ के भागा था, अब जो है एग्जॉस्टेड है, फिर से वापस आना पड़ा। तो और लड़ाई की थी, थका हुआ था, ही वॉज टायर्ड। लोमो क्या कह रहा है? माई हार्ट इज पल्पिटेटिंग, माई हार्ट इज़ पल्पिटेटिंग ऑफली, यानी माई हार्ट इज़ पल्पिटेटिंग एक्सट्रीमली, एक्सटेंसिवली, मेरा दिल खतरनाक तौर से धक धक कर रहा है। माई फुट हैज़ गॉन टू स्लीप, मेरा पाँव सुन हो गया है। देयर इज़ समथिंग दैट कीप्स पुलिंग इन माई साइड, कोई चीज़ है जो मेरी बगल में मुझे नोच रही है। नतलिया, फॉरगिव अस, हमें माफ़ करो। आइवान वेस्लीविच, हमें फॉरगिव अस, हमें माफ़ करो। वी वर ऑल लिटिल हीटेड, हमें जो है हम सभी थोड़ा गर्मी में आ गए थे। आई रिमेंबर नाउ, अब मुझे याद आ गया है। ऑक्सन मेडोज रियली आर योर्स, ऑक्सन मेडोज जो हैं वो हकीकत में तुम्हारी हैं। लोमो, माई हार्ट इज़ बीटिंग ऑफुली,
میرا دل جو ہے خطرناک طریقے سے دھڑک رہا ہے. مائی میڈوز میری جو ہیں چراگاہیں. مائی میڈوز آر بوتھ ٹویچنگ. مائی آئی بروز مائی آئی بروز آر بوتھ ٹویچنگ. میری دونوں ابرو جو ہیں اینٹ رہی ہیں. تو نتلیا دا میڈوز آر یورس. میڈوز جو ہیں وہ تمہاری ہیں. یس یورس ہاں تمہاری. ڈو سٹ ڈاؤن آپ بیٹھیے نیچے بیٹھیے. دے سٹ دونوں بیٹھتے ہیں. آئی وان یہ لومو بھی بیٹھتا ہے اور نتلیا بھی بیٹھتی ہے. وی ور رانگ ہم غلط تھے. لومو آئی ڈڈ اٹ آن پرنسپل. میں نے یہ کس بنیاد پر کیا؟ اصول کی بنیاد پر. یعنی ایک اصول کی وجہ سے میں ایسا کہہ رہا ہوں. مائی لینڈ از ورتھ لٹل ٹو می. میری زمین کی میرے لیے کوئی اتنی اہمیت نہیں ہے. بٹ پرنسپل لیکن اصول تو اصول ہی ہے. نتلیا یس the principle just so. now let us talk of something else. ہاں اصولاً بالکل آپ کی بات صحیح ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. اب آؤ کوئی دوسری بات کرتے ہیں. یعنی اب نتلیا کو پتہ چلا تھا کہ لومو کس لیے آیا تھا. اب یہ اسی کے متعلق بات کرنا چاہتی ہے. لیکن لومو وہاں سے کیا کر رہا ہے؟ لومو نے کہا the more so as I have evidence. پھر کہہ رہا ہے اور اس لیے بھی کیونکہ میرے پاس ثبوت ہیں, میرے پاس کاغذات ہیں. My aunt's grandmother gave the land to your father's grandfather peasants. تو میری خالہ کی نانی نے تمہارے والد کے دادا کے مزدوروں کے لیے دی تھی یہ زمین. نتلیا یس let that pass. چلو چھوڑو اس بات کو. aside ایک طرف ہو کر خود سے, یعنی اپنے آپ سے کہہ رہی ہے ایک طرف ہو کر. I wish I knew how to get him started. کاش مجھے پتہ ہوتا کہ اسے بات کیسے شروع کراؤں, یعنی کیسے ہم اب شادی کی بات کریں. الاؤڈ پھر جو ہے الاؤڈ کہہ رہی ہے, بلند آواز میں کہہ رہی ہے. آر یو گوئنگ ٹو اسٹارٹ شوٹنگ سون. اونچی آواز میں کہہ رہی ہے کیا تم جلدی ہی شکار پر جانا شروع کرنے والے ہو. تو اسی طرح سے نتلیا نے بات شروع کی. اب دیکھیے کیا ہو رہا ہے. لومو نے کہا I am thinking of having a go at the Blackcock under Natalia Stepanovna. محترمہ نتلیا جی, میں سوچ رہا ہوں کہ کٹائی کا کام ختم کرنے کے بعد تیتر کا شکار کرنے جایا کروں. جو پہلے میں چاہتا ہوں کہ پہلے جو ہے فصل کی کٹائی ہو پھر میں جاؤں گا. آفٹر دا ہارویسٹ کے بعد. اوہ ہیو یو ہرڈ, کیا آپ نے سنا ہے نتلیا؟ جسٹ تھنک وٹ اے مسفارچون آئی ہیو ہیڈ. کیا تم نے سنا ہے؟ ذرا سوچو مجھ پر کتنی بڑی بدبختی آج پڑی تھی. Just think that a misfortune I have had. My dog Gas, who you know, has gone lame. میرا کتا جس کا نام گیس ہے, تو آپ جس کو ہم جانتی ہو, وہ لنگڑا ہو گیا ہے. یعنی اس کو جو ہے کچھ پرابلم ہو گئی ہے ٹانگ میں, تو لنگڑا بن گیا ہے. نتلیا what a pity. why. کتنی دکھ کی بات ہے. وہ کیسے؟ لومو I don't know. مجھے وہ پتہ نہیں ہے. must have got his leg twisted or bitten by some other dog. Size. مجھے جو ضرور اس کی ٹانگ میں بل پڑ گیا ہوگا یا کسی دوسرے کتے نے اسے کاٹ لیا ہوگا. برتا ہے. سائز برتا ہے. My very best dog. میرا سب سے اچھا کتا. To say nothing of the expense I gave Mirano 125 rubles for him. میرا سب سے اچھا کتا, اس پر ہوئی خرچ کی تو کیا بات ہی مت کرو. میں نے میرانو کو اس کے 125 روبل دیے تھے. نتلیا اٹ واز ٹو مچ ایوان ویسلیوچ. یہ تو بہت زیادہ پیسے تھے ایوان ویسلیوچ. ایوان ویسلیوچ اتنے پیسے آپ نے دیے, یہ تو زیادہ ہیں. لومو آئی تھنک اٹ واز ویری چیپ. میں تو سمجھتا ہوں یہ بہت سستے دام تھے. ہی از اے فرسٹ ریٹ ڈاگ. وہ کیا ہے؟ وہ سب سے بڑھیا قسم کا کتا ہے. تو اس پر اب آپ دیکھیں پھر شروع ہو جاتا ہے. نتلیا نے کہا یہاں سے اب بات کرنی تھی ان کو, پھر سے پرپوزل کی. اب بات کتے کی اٹھائی تو پھر سے جو ہے باتوں کا جنگ شروع ہونے لگا. نتلیا کہہ رہی ہے پاپا گیو 85 روبلز فار ہز سکیزا. تو پاپا نے ہمارے سکیزر کے لیے 85 روبل دیے تھے. اینڈ سکیزا از ہیپس بیٹر دین گیس. اور سکیزا ہمارا جو ہے
وہ بہت ہی زیادہ جو ہے کئی گنا زیادہ اچھا ہے آپ کے گیس سے. لومو سکیزا بیٹر دین گیس. لومو کہہ رہے ہیں کیا سکیزا میرے گیس سے بیٹر ہے, اس سے اچھا ہے؟ اوہ وٹ این آئیڈیا, اوہ کتنا عجیب خیال ہے آپ لوگوں کا. لفظ ہنس رہا ہے, سکیزا بیٹر دین گیس, کیا کہہ رہی ہے سکیزا بیٹر دین گیس, تو اسی پر ہنس رہا ہے, اسی پر جو ہے بلند آواز میں ہنستا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ ہم نے جو پیج نمبر 162 کا یہ پڑھا. اب ہم دوسرے لیسن میں, دوسری ویڈیو کلاس میں انشاءاللہ پیج نمبر 163 سے پڑھیں گے. کوشش کروں گا میں آج ہی آپ کو وہ کلاس بھی ڈالوں گا, تو تاکہ اس کو یہ جو بڑا لیسن ہے اس کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے ہم. اب ہم تھوڑا بڑا کلاس دیتے لیکن پھر جو ہے اس کو بہت ٹائم لگتا ہے ڈیو ٹو ویک نیٹ ورک, اس کو بہت ٹائم لگتا ہے اپلوڈ کرنے میں. اس لیے میں پھر سے آج تقریباً کوشش کروں گا میں ایک اور کلاس دے دوں گا. اور آج انشاءاللہ جو ہے آج آپ لوگوں کا ٹیسٹ بھی ہے شام کو 8 بجے, اور سپیک اپ کا, اور آج آپ کو 2 پوائمز جو آپ نے ایگزام دیا اس کا رزلٹ بھی ہے, وہ بھی ہم سنائیں گے. تقریباً آج وہ سنائیں گے ہم آپ کو تقریباً رات کے 9 بجے ایگزام کے بعد سنائیں گے رزلٹ انشاءاللہ, کیونکہ سنڈے تھوڑا کچھ کام بھی ہے. تو اس کے ہم پہلے 8 بجے ایگزام ہوگا آپ کا, پھر آفٹر 9 PM دیٹ از آفٹر عشاء نماز آپ کا وہ رزلٹ ہوگا 2 ٹیسٹ کا انشاءاللہ تعالی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.